डॉक्टर साहब, आपने इतनी दुनिया घूमी हुई है, तो सबसे खूबसूरत मंजर आपका कौन सा लगा है? एक्चुअली मैंने दुनिया ज़्यादा घूमी नहीं हुई। मेरी बीवी कहती है कि तू दुनिया घट वेखी तो डंड ज़्यादा पाई। क्योंकि मैं जहाँ जाता हूँ सफ़रनामा लिखता हूँ, लोगों को गलत फहमी हो जाती है कि मैंने बहुत दुनिया देखी। मैंने साउथ अमेरिका पूरा नहीं देखा हुआ, साउथ ईस्ट एशिया नहीं देखा हुआ, अफ्रीका नहीं देखा हुआ। और जो मंज़र की आप बात करते हैं, कोई एक मंज़र थोड़ी। मैंने बताया ना कि मेरी एक ज़िंदगी नहीं है, मेरी 10-20 ज़िंदगियाँ। हर ज़िंदगी के मंज़र जो हैं वो अलग-अलग हैं। लेकिन अगर ओवरऑल कहा जाए, और मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि मैं पैट्रियाटिक कहलाना पसंद नहीं करता, लेकिन ये हकीकत है कि पाकिस्तानी शुमाल में जो मंज़र हैं मैंने वो पूरी दुनिया में कहीं नहीं देखे, और मैं बेहतरीन जगहों पे गया हूँ। उनका कोई कंपैरिजन ही नहीं है। क्या स्विट्ज़रलैंड और क्या जर्मनी और क्या साउथ अमेरिका, नहीं। अगर आप ज़मीनी मंज़र की बात करते हैं तो मसलन सहराए तकला मकान है सिंकियांग में। मुझे चाइनीज़ गवर्नमेंट ने इनवाइट किया था 1 महीने के टूर के लिए ऑफिशियली। तो काशगर के यारकंद के करीब हम सराय तकला मकान में गए, और उसके साथ ही अजीब बात है कि साथ अंगूर की बेलें भी हैं, वो फल लगे हुए हैं, और साथ वो डेजर्ट। इसके अलावा जो अफ़गानिस्तान का ज़मीनी मंज़र है ना, जब आप सफ़र करते हैं काबुल से हेरात या कंधार तक, उसका जो चटियलपन है, उसकी जो वसअत है, उसकी जो तन्हाई है, उसकी जो डेसोलेशन है, उसमें एक ख़ास ऐसी फीलिंग होती है कि अभी कुन फ़यकून कहा गया है और ये क्रिएट हुआ है, एंड यू आर द फर्स्ट पर्सन जो आप उसको देख रहे हैं। ये जो हैरत है उन मनाज़र में, अफ़गानिस्तान के उन मनाज़र में, वो मैंने और कहीं नहीं देखी। तारड़ साहब, 81 बरस की उम्र में आपके लिए सबसे बड़ी खुशी क्या होती है? हर सुबह जिंदा बेदार होना है, उठे शुक्र है बच गया। अच्छा, लेकिन सीरियसली कि कोई और ख्वाहिश बाकी नहीं रही। मुझे पूछा जाता है ना कि अगर ज़िंदगी दोबारा, मैं कहता हूँ कि तकरीबन 19-20 के फ़र्क के साथ, हत्ता कि इसी बीवी के साथ, अब आप देखें, मुझे यही ज़िंदगी चाहिए। क्योंकि अगर ये बीवी होगी तो बच्चे ऐसे मिलेंगे ना। तो वो इस वक्त जो मुझे सबसे बड़ी खुशी है वो अपने पोतों को देखना है, अपनी पोती मिशाल को देखना है, अपने नवासों को देखना है, और वो ऐसे जैसे सूरज तुलू हो जाते हैं जब मेरे सामने आते हैं, और उनकी किरणें जो हैं जो मेरे चेहरे पे पड़ती हैं, तो मैं फिर से नौजवान हो जाता हूँ। ज़िंदा रहने की मुझ में ख्वाहिश होती, और मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि जिसने मुझे इतनी खुशियों से नवाजा। सर, उन लोगों के बारे में बताएं, उनसे जुड़ी कोई यादें हों जिनसे आपको मिलके ऐसा लगा हो कि इनसे कोई सदियों का ताल्लुक़ है। ये ज़रा प्राइवेट किस्म का सवाल है। तो इसका मैं जवाब नहीं देना चाहता। सर, आपने 7-8 साल मॉर्निंग शो किया, इसका तजर्बा कैसा था? मॉर्निंग शो एक पूरी दुनिया आप समझ लें, क्योंकि उससे पेशतर कोई मॉर्निंग शो की रिवायत मौजूद नहीं थी। तो सब ने, जो डायरेक्टर थे, सब ने बैठ के फ़ैसला करना था कि इसका पैटर्न क्या हो। चुनांचे मुझे 3-4 मॉर्निंग शो दिखाए गए। मसलन गुड मॉर्निंग वियतनाम था, एक वियतनाम में होता था, अमेरिका का होता था, ब्रिटेन का, वो मैंने देखे। तो मैंने उन्हें ये कहा कि ये जो गुड मॉर्निंग पाकिस्तान है, ये इन जैसा नहीं हो सकता। ये अमेरिका के लिए शोज़ है। ये शो जो है इस सरज़मीन के साथ जुड़ा होना चाहिए। इसका जो जोग्राफ़िकल एक खुशबू है, जो शायरी की है, जो इसकी लिटरेचर की है, जो रोमांस की है, वो सब इसमें से आनी चाहिए, और हमारी जो रिवायात हैं उनको आगे बढ़ाना। तो उन्होंने कहा फिर आप भी कीजिए। तो वो एक एक्सपेरिमेंटेशन थी। तो मॉर्निंग शो शुरू हुआ, और वो पहला लाइव शो था पीटीवी के हिस्ट्री में, उससे पहले नहीं हुआ था। वो खासा कामयाब हुआ। उसके जो आफ्टर इफ़ेक्ट्स हैं वो थोड़े से मैं आपको बता देता हूँ। मुझे अच्छा लगता है पाकिस्तानी कहलाना, इसके अलावा मुझे जवाज़ पेश करने की ज़रूरत ही नहीं, और मैं चाहता ही नहीं कि मेरे साथ किसी और नेशनलिटी का लाका लगे। चुनांचे मैं उस पाकिस्तान को लोगों के सामने लाना चाहता। चुनांचे उसमें मैंने जो शायर थे हमारी नेशनल लैंग्वेजेस के, मैं उन्हें मुकामी ज़ुबानें नहीं कहता, दे आर नेशनल लैंग्वेज। ये हमारी नेशन जो है ये कंप्राइज़ करती है इन सब पे, बलोचीज़ पे, पठान पे, सिंधी पे, पंजाबी पे,
تو ان کی لینگویجز جو ہے وہ علاقائی نہیں ہیں, وہ نیشنل وہ ہیں, قوم کی ہیں. ایک تو یہ کہ مجھ پہ بڑا اعتراض ہوا کہ جی آپ بچوں کو کہتے ہیں کہ میں آپ کا چاچا جی ہوں, جبکہ لفظ چچا ہے. میں نے کہا بھئی میں تو یہ کہتا ہوں کہ وہ چچا جو ہوتے ہیں نا وہ سوٹ پہنے ہوتے ہیں. اینڈ مائنڈ یو دیٹ واز دا فرسٹ ٹائم. اس سے پہلے میں بہت زبردست سوٹ ووٹ پہنا کرتا تھا. میں انگلینڈ سے واپس آیا تھا تو میری وارڈروب میں 250 ٹائیاں تھیں. مارننگ ٹرانسمیشن جب میں نے کی تو میں نے کرتا شلوار اختیار کیا اور ایک ویسٹ کوٹ, کیونکہ یہ یہاں کا ایک ہے, میں صاحب کے طور پہ نہیں آیا. چنانچہ میں نے کہا کہ وہ انکل ہوتے ہیں, میں تو چاچا جی ہوں. چنانچہ چاچا جی کا رجحان وہاں سے شروع ہوا. ڈاک اتنی آتی تھی کہ ہمارا ڈاکیا جو اسلام آباد ٹی وی اسٹیشن کا, اس نے ریزائن کر دیا آلموسٹ. اس نے کہا جی میں پانڈی نہیں ہوں, کیونکہ روزانہ 8-10 بوریاں ڈاک کیا تھے وداؤٹ ایگزیجریشن. ایک تو میں ہر شہر ہر گاؤں کے بارے میں تفصیل سے کہ اگر جڑا والا سے خط آیا تو میں کہتا تھا کہ ہاں جڑا والا میں کنواں ہوتا تھا اور اس میں پیپل کی جڑیں تھیں اور اس کو جڑا والا کھوہ کہتے تھے, تو وہاں سے جڑا والا کا نام آیا. گکھڑ منڈی کا کیوں پڑا کہ گکھڑ ٹرائب ہو گئے. ہم چوتھی جماعت میں پڑھتے تھے تو ہمیں لاہور سے لے کے پنڈی تک تمام اسٹیشنوں کے نام سکھائے جاتے. اب کس بچے کو سکھائے جاتے؟ تمام فصلیں بتائی جاتی تھی, تمام دوابے بتائے جاتے تھے, تمام نہروں کے نام اور دریا, یہ سارا کچھ ہمارے نصابوں میں. پتہ نہیں کون سے عجیب و غریب حونک لوگ ہیں جو ہمارے نصاب سیٹ کرتے ہیں کہ ان میں پاکستان کہیں نہیں, یہ سرزمین کہیں نہیں. میں نے اپنی طرف سے کوشش کی کہ جنگر جو جنریشن ہے ان تک اس سرزمین کی خوشبو پہنچے, اور اس کا خاطر خواہ مطلب نتیجہ بھی نکلا. میں بڑا لاڈو بچہ تھا اپنے والدین کا, سب سے بڑا تھا. تو ان زمانوں میں آپ یاد ہے گرمیاں شروع ہوتی تھی تو مطلب بغیر کسی لحاظ کے سب بچوں کی ٹنڈیں کرا دیتے لوگ. میری ٹینڈ اس لیے نہیں کروائی گئی کہ میں ذرا لاڈو بچہ تھا. مجھے بڑی خواہش تھی کہ میری ٹینڈ ہو. میں میاں صاحب کے بارے میں نہیں کچھ بات کر رہا, میں نہیں, وہ مطلب ہے کہ میں ٹینڈ سے مراد یہ ہے کہ وہ اسرے والی جو. اب میری ٹرانسمیشن شروع ہو گئی, میں جا کے بیٹھا ہوں پہلے دن ٹرانسمیشن عید کے بعد, اور کیمرہ یہاں ہے, کیمروں سے ہی باتیں کرتے. اور خالد محمود زیدی مرحوم وہ عین ٹائم پہ آتے تھے جب میں شروع کرنے والا ہوتا تھا. وہ کنٹرول روم میں داخل ہوئے تو وہاں جو 20-25 مانیٹر تھے ان میں ٹنڈیں جو ہیں جلوہ افروز ہیں ہر طرف. وہ بھاگتے ہوئے آئے, آ کے وہ نروس بڑی جلدی کہنے لگے طاہر صاحب یہ کیا ہوگا, یہ آپ اس طرح تو آن ایئر نہیں جا سکتے, وہ میں وگ لے کے آتا ہوں. اچھا وہ وگ لینے گئے, اتنی دیر میں وہ آن ہو گئے. خیر وہ چل گیا, وہ لوگوں نے پسند بھی کیا, میں ٹینٹ کے ساتھ ہی آتا رہا. لیکن پرابلم اس وقت ہوئی جب اسلام آباد کا جو میجر ایک بوائز اسکول ہے جس میں 2-3 ہزار لڑکے پڑھتے ہیں, ان کی جو پرنسپل تھی وہ پھنکارتی ہوئی ٹی وی ہیڈ کوارٹر میں داخل ہوئیں کہ انہوں نے کہا کہ یہ جو تارڑ ہے ہماری پوری جنریشن کو خراب کر رہا ہے, آپ کو پتہ ہے ہمارے ساتھ کیا ہوا ہے؟ انہوں نے کہا کیا ہوا؟ کہیں گے کل میں گئی ہوں مختلف کلاسز میں, آدھے سے زیادہ بچوں نے ٹنڈیں کرائی ہوئی, بیٹھے ٹنڈیں نکال, کہتے ہیں چاچا جی نے کرائی تو ہم بھی کرائیں. تو اس طرح تو اس کا امپیکٹ اتنا زیادہ. اچھا جو اوجڑی کا ثانیہ ہوا ہے اس وقت سارا دن میں نے ٹرانسمیشن کی, اور ایک راکٹ شاید ہمارے ٹی وی اسٹیشن بھی آ لگا تھا. اس دوران ایک صورتحال پیدا ہوئی کہ اسلام آباد کے مختلف سیکٹرز میں سے لوگ چلے گئے تھے پناہ لینے کے لیے. پچھلے پہر صورتحال نارمل ہوئی تو گورنمنٹ نے اپیل کی کہ آپ واپس آ جائیں, لیکن کوئی بھی واپس جانے کو تیار نہیں. فائنلی منسٹری آف انفارمیشن کے کچھ لوگ آئے, کیونکہ میں اس وقت آن ایئر جا رہا تھا, میں گفتگو کر رہا تھا کہ کیا ہو رہا ہے, کون سے انسیڈنٹس ہو رہے ہیں. تو انہوں نے کہا جی طاہر صاحب کیا یہ ممکن ہے کہ آپ ایوری بڈی از واچنگ ٹیلی ویژن رائٹ ناؤ, کیونکہ پی ٹی وی آن تھا, سارے لوگ دیکھ رہے تھے اور وہ ایک بڑا سانحہ, تو آپ ریکویسٹ کریں کہ یہ واپس چلے جائیں. میں نے کہا جی پہلے مجھے گارنٹی دیں کہ وہ سیف ہیں ایریاز. جب انہوں نے ثابت کر دیا تو پھر میں آن ایئر کیا, اور میں نے آغاز یہاں سے اب تک مجھے یاد ہے, میں نے کہا خواتین و حضرات میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ سیکٹر فلاں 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 جو ہے وہ بالکل سیف ہے, آپ واپس چلے جائیے. بلیو می ود ان 10 minutes 35,000 پیپل ود دیئر فیملیز, کیونکہ میں نے ان سے کہا تھا, انہوں نے اعتبار کیا اور واپس اپنے گھر.